ناظرین خبر نامس مجھے تہد بار خیر مقدم تو پیش مزید خبرن ہن تفصیل جمس مز یہ رہبر کھیل وستادن ہند احجاج پتم کئی دہ پہ جاری تک آز تہ رہبر کھیل وستاد طرف احجاجی مظاہرہ کرنا آمت یا دوران احجاجس مز شامل ملازم ایل جی انتظامیہس خلاف نعرہ بازی کران احجاجس مز شامل رہبر کھیل وستاد طرف ون آمت زدوئی تم پتم کئی کال پہ حق حاصل کرنے باپت احجاج کران تاہم چھ ایل جی انتظامیہ طرف ات کن کان زون دن آمت یم کن تم تجزب شکار سپد احجاج میں شامل ملازم طرف ایل جی انتظامیہ مانگ کرنا آمت تین مسلن دراؤن سوال گھن سنجید قدم تلن ان جی میرا نام شافیہ ہے، میں سری نگر سے آئی ہوں کشمیر سے۔ آج 22 دن ہو گئے ہمیں یہاں پہ، اور 22 دن سے ہم لگاتار یہاں پہ پروٹیسٹ کر رہے ہیں اپنی مانگوں کو لے کر کے۔ شاید یہ ہماری جو جینوئن ڈیمانڈس ہے اس کو دیکھ لیں گے، اس کو سن لیں گے کہ ہم ایک جائز ہمارے کچھ مطالبات ہیں۔ تو آج 22واں دن ہے تو کسی نے ہماری طرف دیکھا نہیں ہے، انہوں نے سوچا نہیں کہ یہ 22 دن سے یہاں پہ اتنی تیز اور ٹھنڈ میں بیٹھے ہیں، بچوں کو لے کر بیٹھے ہیں، تو ان کا کچھ ہم اب تھوڑا سا ہمیں کل سے تھوڑا بہت ہمیں وہ سیٹسفیکشن مل رہی ہے تھوڑی بہت، کہ کل جو میٹنگ ہوئی اور ہم دیکھ رہے ہیں کہ وہاں پر بھی ہمارا مسئلہ چھڑ گیا ہے، اور انہوں نے ہمارے مسئلے پر جو ہے ڈسکشن کیا ہوا ہے۔ لیکن اب دیکھتے ہیں کہ جو وہاں سے آؤٹ کم نکلے گا اس کا ہم ویٹ کر رہے ہیں کہ آؤٹ کم کیا نکل کر سامنے آئے گا، اور انشاءاللہ جو ہمارا یہ ریٹرن آرڈر ہوگا وہ ہمارے ہاتھ میں ہوگا انشاءاللہ، اور اس کے بعد ہم آپ سب کے سامنے یہاں پہ جو اناؤنس کریں گے کہ ہم آج سے کال آف کر رہے ہیں، کیونکہ ہمیں جو ہے وہ ہمارا حق آج مل گیا ہے۔ جمس مز آز منسپل کمیٹی ست وابستہ صفائی کرمچاری طرف احجاجی مظاہرہ کرنا آمت، یہ دوران احجاجس مز شامل ملازم انتظامیہس خلاف نعرہ بازی کران احجاجس مز شامل ملازمو طرف ون آمت زدوئی تم پن فرائض چک سان انجام دیوان تاہم چھ تہد مسلن دراؤنس حوالے کان قدم تلنا آمت یم کن تم سڑکن پہ یس مجبور سپد احجاجس مز شامل ملازمو طرف انتظامیہس مانگ کرنا آمت تہد مسلن دراؤنس حوالے گھن سنجیدہ قدم تلن ان یت زن تم دوبارہ سڑکن پہ یس مجبور سپدن روہت جارج سینئر لیڈر جموں منسپل کارپوریشن ایڈوائزر سوکھ صفائی کرمچاری یونین، آپ سب کے چینل کے مادھیم سے میں یہ بتانا چاہتا ہوں کہ جو اسٹرائک کی کال دی سوکھ صفائی کرمچاری یونین نے، یہ اسٹرائک پہلے بھی آلریڈی چل رہی تھی، ایڈمنسٹریشن کے آشواسن سے ہم نے اس کو بند کیا، سسپینڈ کیا، اور ابھی ہم نے دھرنا پردرشن جو ہے دوبارہ شروع کیا۔ جو ہم نے اسٹرائک کا نوٹس دیا تھا جس میں 9 اور 10 تاریخ کو 2 دن کا جموں منسپل کارپوریشن میں دھرنا پردرشن تھا، اور دھرنے پردرشن کا آج دوسرا دن ہے۔ آپ دیکھ رہے ہیں کہ ملازموں میں کافی اتساہ و جوش ہے، کیونکہ یہ وہ صفائی کرمچاری ہے، یہ صبح 6 بجے سے لے کے شام تک کام کرتے ہیں، لیکن ایڈمنسٹریشن کی نظروں سے چوک گئے ہیں یہ، کیونکہ ایڈمنسٹریشن ان کو پرماننٹ نہیں کر رہی۔ ہماری ڈیمانڈیں ہیں کہ جو 600 ہمارا جو صفائی کرمچاری ہے وہ وارڈوں میں کام کر رہا ہے منسپل کارپوریشن میں، ان کو 7 سال سے بھی زیادہ سمے ہو گیا ہے، ان کو جلد سے جلد پرماننٹ کر کے ان کی فائنل لسٹ لگائی جائے، نہ کہ کوئی ٹیمپرری لسٹ لگائی جائے۔ انہوں نے ایک لسٹ لگائی جو کہ ٹیمپرری لسٹ ہے، ہم کہتے ہیں ان کی فائنل ریگولائزیشن پرماننٹ لسٹ لگائی جائے۔ اس کے بعد جو 2018 میں فارمز بھرے تھے جن کے انٹرویو بھی لیے گئے، 4 سال ہو گئے ہیں۔ آپ سوچیں کوئی نوکری لگانے کے لیے 4 سال سے فارم لگائے ہیں۔ ہم منسپل ایڈمنسٹریشن اور اسٹیٹ گورنمنٹ سے اپیل کرتے ہیں کہ جلد سے جلد وہ جو 600 ویکنسی ہے اس کو فل کیا جائے، آل کیڈر کی ڈی پی سی کی جائے، سیلری جو انہوں نے ایک ڈیڈکٹ کر دی ہے وہ سیلری ہائی سکلڈ کی جو سیلری ہے جیسے پہلے۔ ناظرین کشمیر خبر نام چھ جاری، تجارتی وقف